बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इल्मी बैठक और मैं हूं अहमद जुजाज लक। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है कि जो चीज़ सबसे ज़्यादा जन्नत में दाखिल करेगी वो अल्लाह का डर और अच्छा अखलाक है। उसके अलावा एक इंग्लिश मुफक्किर नॉर्मन विंसेंट पेल लिखते हैं, अपने हर दिन का आगाज़ पुरसकून, शुक्रगुजार और बासबर अंदाज से करें, आपका पूरा दिन खुशगवार और कामयाब गुजरेगा। आज हम बात करेंगे मुआशरती रवैयों की। अपनी सोसाइटी में जो हमारे हालात हैं, हम उस पर बात करेंगे कि हमारे रवैये, हमारे बर्ताव बनते कैसे हैं, इनमें किस चीज़ का अमल दखल ज़्यादा है, हमारे मनफी रवैये क्यों हैं, हमारे मस्बत रवैये होने चाहिए थे जो नहीं हैं, तो कमी किस चीज़ की है। इंसानी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अमल दखल इंसानी रवैयों का है। अक्सर औक़ात आपने देखा है, आपने महसूस किया होगा, आपने भी ये ऑब्ज़र्व किया होगा कि अगर कोई शख्स हमें कुछ कहता है तो उसके अल्फाज तो शायद हमें भूल जाएं, लेकिन उसके रवैये और उसके लहजे को लंबे अरसे तक ज़हन पे नक्श रखा जाता है। हमारे रवैये चंद मुख्तलिफ अनासर से मिलकर तश्कील पाते हैं, जिनमें सबसे अहम चीज़ इल्म, उसके बाद हमारी सोच जो मनफी भी हो सकती है, मस्बत भी हो सकती है, हमारी तरबियत और ज़ाती तजर्बा। इस टॉपिक पे बात करने के लिए मेरे साथ आज मौजूद हैं अल्लामा कारी तारिक महमूद साहब, उसके अलावा इंग्लिश और उर्दू के एक मारूफ शायर स्कॉलर जनाब सफदर भट्टी साहब। आज हम इन दोनों से बात करेंगे कि हमारे जो रवैये हैं इनको कैसे बदला जा सकता है, या जिस नहज पे हम जा रहे हैं इसकी असल वजह क्या है। अस्सलाम वालेकुम कारी तारिक साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी भट्टी साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक ठाक। भट्टी साहब, आपका क्या ख्याल है, जो हमारे रवैये हैं इसकी असल वजह क्या है? हम क्यों मनफी होते जा रहे हैं? हमारी मस्बत सोच की कमी क्यों होती जा रही है? मस्बत अंदाज फ़िक्र कैसे पैदा हो सकता है, या मनफी अंदाज फ़िक्र को कैसे तर्क किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी टू योर प्रोग्राम। जैसा कि आपने बताया, रवैया बेसिकली मेरे ख्याल में बुनियादी चीज़ है। बुनियादी चीज़ इस तरह है कि आपके रवैये से आपका अंदर वो झलकता है। जिस तरह का आप रवैया आप जाहिर करते हैं वो आपके अंदर से उठती है बात। मतलब रवैया एक अक्स है या आईना है? आईना। उसमें होता ये है कि एक इंग्लिश की बड़ी ज़रबुल मिसल है, बड़ी मारूफ, कि एक्शंस स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स। एक्शंस स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स। अब इसमें क्या है कि तुम्हारे जो काम हैं, तुम्हारे जो रवैये हैं, वो तुम्हारी ज़बान से ज़्यादा सच बोलते हैं। अब ज़ुबान से कोई बंदा बात करता है, झूठ भी बोल सकता है। अगले बंदे को इम्प्रेस करने के लिए झूठ का सहारा लेते हैं तकरीबन 99% लोग। तो ये मेन जो है, मेन स्ट्रीम ये है इसकी कि हैमलेट, शेक्सपियर का एक है ड्रामा हैमलेट, उसमें एक कैरेक्टर है बाप का। उसका बेटा फ्रांस पढ़ने के लिए जा रहा होता है, तो अपने बेटे को नसीहत क्या करता है, वो 8-10 पॉइंट हैं जिनका लुब्बे लुबाब ये है कि बी ऑनेस्ट टू योर सेल्फ, कि अपने आप से आप सिंसियर रहो, सच्चे रहो, ऑनेस्ट रहो। बट साहब, जो शख्स मेरे ख्याल में अपने साथ मुखलिस नहीं है, हाँ, वो दूसरे के साथ क्या हाउ इज इट पॉसिबल कि वो दूसरों के साथ मुखलिस हो सकता है? बिल्कुल इसी तरह। तो ये रवैये जो है, अब देखें, हम चलो आज को छोड़ें, कुरान मजीद की तरफ आएँ। अल्लाह ताला की किताब है, अल्लाह ताला ने उसमें हर चीज़ डिफ़ाइन की है कि इस तरह ज़िंदगी गुजारनी है, आप लोगों ने इस तरह रवैये रखने हैं, ये करना है। कुरान मजीद में इरशाद हुआ, सूरह अबस है 30वें पारे में, अबसा व तवल्ला। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा जा रहा है। अबसा कहते हैं कि गुस्से से उसने बात की। अबसत मतलब जिसे हम कहते हैं तेवरी चढ़ाना, ठीक हो। व तवल्ला, और मुँह फेर लिया। अब ये क्या है, इसकी जो हिस्ट्री है वो क्या है कि आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके पास जब कोई अंधा शख्स आया तो उन्होंने तेवरी चढ़ाई और मुंह फेर लिया। अब इतनी सी बात है, हम लोग तो हर वक्त यही हमारा रवैया होता है। वो एक ज़रा सा रवैया हुआ, अल्लाह ताला ने फ़ौरन ऊपर से वही भेज दी कि भाई ये काम नहीं करना। इस तरह अगर करोगे तो फिर लोग तुम्हारे करीब नहीं आएंगे।
لوگ تمہاری بات نہیں سنیں گے، لوگ تمہاری بات نہیں مانیں گے۔ اب ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے، ہمارے معاشرے میں اپنے گھر میں جو رویے ہیں وہ بھی مطلب ایک گھر میں رہتے ہوئے بہن بھائی والدین ان کے آپس میں جو رویے ہیں اتنے سخت ہیں اور اتنے ہر کوئی ایک دوسرے کو کیا کہتے ہیں نیچے دکھانے کا کھینچا تانی ہو رہی ہے۔ جی قاری صاحب، تو آپ کا کیا خیال ہے اسلامک پوائنٹ آف ویو کے ساتھ یہ ہمارے جو رویے ہیں، اصل عمومی جو ہمارے رویے ہیں ان کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ یہ ہمارے جو رویہ یا برتاؤ ہے یہ ایسے بنتا کیوں ہے، منفی کی طرف کیوں زیادہ جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ احمد صاحب، ہمارے یہ جو رویے بن رہے ہیں ان کی جو بیسک وجہ ہے، جو بنیادی وجہ ہے وہ عدم صحبت ہے، کہ اس کو جو صحبت اور کمپنی جو مل رہی ہے وہ اس کو ایسے رویوں سے مل رہی ہے۔ اس کے گھر والوں کا رویہ اگر ایسا ہے تو وہ اس رویے کا جو ہے وہ اظہار بچہ بھی کرتا ہے۔ یہ پہلے ہم بتاتے ہیں، گھر میں ہوتا ہے یہ ہے کہ دروازے پہ دستک ہوتی ہے، دروازے پر دستک ہو رہی ہے، بچہ آ کر بتاتا ہے ابو جی فلاں بلا رہا ہے آپ کو، تو وہ آگے موبائل سے کھیل رہا ہوتا ہے، موبائل سے کھیلنے کے بعد وہ فوراً غصے میں اس کو کہہ دے میں نہیں بیٹھا ہوا، اس سے کہہ دو کہ میں نہیں بیٹھا ہوا، وہ بچہ ویسے ہی جاتا ہے اور جا کر یہی کہہ دیتا ہے۔ ایک تو وہ باپ کی جو ہے اس پر ڈانٹ اس کا اثر ہوتا ہے، دوسرا اس کے ذہن میں فوراً ہوتا ہے کہ یہ رویہ میرے ساتھ کیسا اپنایا گیا ہے، میں نے بات تو کی تھی صرف، اور دوسرا جھوٹ کیسے۔ اس کے ساتھ ساتھ میرے خیال میں اس کو جھوٹ کی ترغیب نہیں دی جا رہی ہے، اس میں جھوٹ کی ترغیب اس کو دی جا رہی ہے، دوسرا اس کی جو ابھی سے اس کے ساتھ جو رویہ اپنایا گیا ہے وہ تو معصوم ہے بچہ، وہاں سے جو اس کو جو رویہ ملتا ہے اسی کا آگے جا کے وہ پرچار کرتا ہے۔ مطلب والدین کی جو تربیت ہے اس کا بڑا اثر ہے بچوں کے رویے پہ۔ بالکل، صحبت کا بہت زیادہ اثر ہے۔ صحبت کا جو اثر ہے نا وہ اس طرح ہے کہ نبی آخر الزماں ان کو اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید کے اندر بتا رہا ہے اور حکم دے رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، کہ آپ اپنے آپ کو ملزوم رکھیں ان لوگوں کی صحبت کے ساتھ جو صبح و شام مجھے میری رضا کے لیے مجھے یاد کر رہے ہیں، سبحان اللہ، میری رضا کے لیے مجھے جو یاد کر رہے ہیں آپ ان کے ساتھ رہیں۔ اور رویوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ کا رویہ سخت وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ کا رویہ سخت ہوتا اور آپ اگر سخت دل ہوتے تو یہ کبھی بھی آپ کے قریب نہ جاتے۔ یہ اللہ کا فضل ہے کہ اس نے آپ کو نرم اور حلیم بنائے۔ رویوں کے اندر نرمی کا بہت زیادہ دخل اندر۔ اسی طرح قرآن مجید میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ بنی اسرائیل میں جب موسیٰ علیہ السلام کا جو نبوت کا زمانہ تھا اس میں افضل ترین انسان کون تھا؟ اس وقت کائنات میں جب موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا بھائی صاحب اس وقت اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان لوگوں میں افضل ترین کون تھا؟ موسیٰ علیہ السلام۔ اور جو افضل ترین منتخب بندہ تھا اللہ تعالیٰ کا، اس کے ساتھ جو اس کا دشمن تھا، اینیمیز جو تھا ان کا، وہ کون تھا؟ فرعون تھا۔ اور اس وقت اس سے بڑا بدبخت کوئی نہیں تھا کہ جو خدائی کا دعویٰ کر رہا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں جب موسیٰ علیہ السلام کو نبوت دی اور کہا کہ جا کر فرعون سے بات کرو، تو کیا کہا؟ فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ أَن يَخْشَىٰ، کہ اے موسیٰ جا اس کو تبلیغ کر۔ اور ایک بات سمجھنا کہ اس کو جو بات کہنی ہے وہ قولا لیجن، نرم لہجے میں بات کرنا، نہایت نرم لہجے میں بات کرنا۔ اب اللہ تعالیٰ کو پتہ بھی ہے کیونکہ وہ علیم بذات الصدور ہے کہ اس نے ہدایت نہیں لینی، لیکن انسانوں کو بتایا جا رہا تھا کہ رویہ جو ہے ایک نبی کا، ایک مسلح کا، ایک اصلاح کرنے والے کا رویہ جو ہونا وہ نرم ہونا چاہیے۔ فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ، کہ اس کے لیے تم کیا کرو؟ نرم لہجے میں بات کرو، شاید کہ اس کو ہدایت مل جائے۔ تو رویوں کا بہت زیادہ جو ہے دخل اندازی ہے ہمارے، اس میں ہمارے اپنے جو اندر کا رویہ ہے اس میں سچ، اور میں اس کو جو جس نتیجے پر پہنچا ہوں میں کہتا ہوں کہ یہ صحبت کی کمی ہے، کہ سچے لوگوں کی صحبت نہیں ہے، ایسی صحبت نہیں ہے نرم لوگوں کی۔ ہم علم اور دین سے دور ہو رہے ہیں، جی، جس کی وجہ سے ہمارے اس عمومی رویے پہ بھی اثر ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے۔ کہ ہم جو جس طرح کا ہمیں ہونا چاہیے تھا ہم اس سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔